I believe your most favorite subject in the Constitution 1843 सर, जिसका जिक्र थोड़ा सा शामी साहब ने भी किया. आर्टिकल 1843 सर, उसकी मौजूदगी में जब वो मैटर ऑफ पब्लिक इंपॉर्टेंस और वायलेशन ऑफ अ फंडामेंटल राइट, और हम सो मोटो ले लेते हैं. सो मोटो तो सर इस मुल्क में बहुत हुए, मेनली पॉलिटिकल इश्यूज पर, लेकिन साथ साथ एक आम आदमी जो उसको 30-30 साल सिविल कोर्ट में और ट्रायल कोर्ट में क्रिमिनल सिविल मैटर्स दोनों में भुगतना पड़ता है. हाउ फार डू यू थिंक हैज 1843 बीन सक्सेसफुल, या अगर नहीं सक्सेसफुल तो उसके आप रीजन हमें थोड़ा सा बताइए सर. वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन. मैं जब ये 1843 का आपको जवाब दूंगा तो मेरे ज़हन में उस वक्त बहुत सारी और बातें भी हैं, तो उन सारों से मुंसलिक करके दूंगा. अभी जैसे अहमद बिलाल महबूब साहब ने जिक्र किया कि पाकिस्तान में आइन है लेकिन उसकी ऑब्जर्वेंस उस तरह से नहीं है. फिर यासिर साहब ने बताया कि कुछ मुल्क ऐसे भी हैं जहाँ पे खासतौर पे हिंदुस्तान आइनी कोई नहीं है लेकिन वहाँ का जो निज़ाम है वो बड़ा अच्छा चलता है, और यहाँ पे ब्रिटेन कॉन्स्टिट्यूशन है और फिर भी इतना कंफ्यूजन मचा हुआ है. शामी साहब ने भी जिक्र किया करारदाद मकासद का, और करारदाद मकासद पे आज तक बहस चल रही. काफी साल तो ये बहस होती रही कि ये जो प्रोविजंस हैं ये इम्प्लीमेंटेबल भी है कि नहीं है, या ये वो आइडियल्स हैं जिसको कि हमने फॉलो करना है. इंटरेस्टिंगली दोनों साइड पे जजमेंट्स मिलती हैं. और मेरा अपना एक केस था, मेरा एक दोस्त है तो उसका और मेरा बहुत सालों से ये डिफरेंस चल रहा था. मैंने जब करारदाद मकासद जब 8वीं तरमीम के बाद हिस्सा बन गई आइन का, तो मेरा ज़हन वही था जो शामी साहब का है. मैंने कहा कि ये तो अब चूंकि आइन का हिस्सा बन गई है तो अब तो ये इम्प्लीमेंटेबल है. वो जो मेरे दोस्त हैं वो अब रिटायर हो चुके हैं फ्रॉम चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, तो उनका ख्याल था कि नहीं ये तो एक आइडियल्स है जो कि हम अचीव करना चाहते हैं लेकिन दे आर नॉट इम्प्लीमेंटेबल थ्रू कोर्ट्स. उन्हीं दिनों में जब हमारी ये अक्सर बहस हुआ करती थी और हम बहस करते थे, मैं बड़ा पैशनेट था अपने व्यू के बारे में, जो कि आज मैं समझता हूँ कि उनका भी व्यू इतना गलत नहीं था. तो मुझे मौका मिल गया उन पे फौकियत लेने का, और मैंने एक फैसला करवा दिया सुप्रीम कोर्ट से जिसमें उसने बाकायदा ये जुमले लिखे कि आर्टिकल 2A इज इम्प्लीमेंटेबल. तो अदालत को जैसे जैसे मौका मिलता है आइन की तशरीह करने का वो करती है, लेकिन कुछ ऐसा पीरियड भी हमने देखा जहाँ पे कि आइन की तशरीह नहीं हुई, यानी इंटरप्रिटेशन नहीं बल्कि डिस्टॉर्शन हुई, या जिसको कहते हैं कॉन्स्टिट्यूशन को रीराइट करना, या आइन में खुद जिस तरह वो जफर अली शाह केस में उन्होंने कह दिया कि आप तो आइन में तरमीम भी कर सकते हैं, तो इस तरह का भी एडवेंचरिज्म हुआ. तो 1843 को जब हम देखते हैं तो 1843 में भी हमें इस तरह की चीजें जो है वो नजर आती हैं. अब आइन क्या है, क्या मैं अभी बैठा यही सोच रहा था कि आइन क्या होता है पाकिस्तान की नस्बत से, तो मुझे एकदम अपना वो जमाना याद आ गया जब बसंत पे हम पतंगे उड़ाते थे, और बसंत की जो ईद होती थी तो मैं रहता था यहाँ, एक हमारा घर होता था, बड़े बड़े दरख्त होते थे, वहां ग्राउंडें होती थी. तो मैं रात को यही ख्वाब देख रहा होता था कि बड़ी पतंगे आएंगी और मैं वो सारी पतंगे जो है वहां से हासिल कर लूंगा, पकड़ लूंगा. तो वो चीज जो है वो मुझे आज यहाँ बड़ी मददगार साबित हो रही है. आज आप सोचेंगे कि इसकी क्या रेलेवेंस आइन की और पतंग की. पाकिस्तान का आइन एक कटी पतंग की तरह, जो भी उसको लूट लेता है कम से कम उसको फाड़ता नहीं है, वो रख छोड़ता है उसको कि हम इसको फॉलो करेंगे. जब फौज के हाथ में आइन आता है तो फौज कहती है कि हम इसको अपने मुताबिक फॉलो करेंगे. जब अदलिया के हाथ में आता है तो वो आइन को फिर जब उनके हिस्से में आता है तो वो भी कहते हैं कि आइन अपनी जगह कायम है, लेकिन अब हम बताएंगे कि आइन क्या है. और जब सियासतदान के पास आता है तो फिर वो कहता है हम बताएंगे आइन क्या, हम लेजिस्लेशन के जरिए बता देंगे, और हर कोई कोशिश करता है दूसरे पे सबकत ले जाने के लिए. तो 1843 जो है इसी तरह का बेदरेज इस्तेमाल जब उसको होना शुरू हुआ, और पिछले चंद चीफ जस्टिस जो थे हमने उनको देखा, नाम मैं नहीं लूंगा क्योंकि मेरे किसी से कोई पर्सनल लड़ाई नहीं है, ऑन प्रिंसिपल हमारे व्यूज डिफरेंट हो सकते हैं, लेकिन सारे लोग आज भी मेरे दोस्त हैं और मेरे दिल में उनके खिलाफ कुछ भी नहीं है. उनके दिल में अगर कुछ हो तो उनकी मर्जी है, लेकिन व्यूज हमारे डिफरेंट जरूर है. तो मैं समझता हूँ कि आर्टिकल 1843 को अगर आप जरा गौर से देखें तो वहां पे एक और आर्टिकल भी है उसके साथ लगता है 187. तो जज साहबान जो है आर्टिकल 1843 को 187 के साथ मिला के पढ़ते हैं
اور جب ملا کے پڑھتے ہیں تو 187 میں لکھا ہوا ہے کہ یہ جو سپریم کورٹ ہے یہ کوئی بھی حکم جاری کر سکتی ہے جس کا کہ تعلق حصول انصاف سے ہو، کوئی بھی، تو کمپلیٹ جسٹس. تو اس میں وہ سمجھتے ہیں کہ یہ انفیٹرڈ ان کے پاس ایک ڈسکریشن ہے کہ انصاف کے نام پہ جس کو وہ انصاف سمجھتے ہیں وہ کوئی بھی آرڈر پاس کر سکتے ہیں. لیکن وہاں پہ وہ اس چیز کو بھول جاتے ہیں اور نظر انداز کر دیتے ہیں کہ آرٹیکل 187 کے شروع میں 3 لفظ لکھے ہوئے اور وہ ہے سبجیکٹ ٹو کلاس 2 آف آرٹیکل 175. اور یہ جو ڈیفائن کرتا ہے لمٹس کورٹ کی، کہ وہاں لکھا گیا کہ کوئی بھی عدالت پاکستان کی اس کو وہ اختیار نہیں ہوگا جو اس کو اسپیسیفکلی قانون میں یا آئین میں تفویض نہ کیا ہو. تو لہذا کوئی بھی اختیار جو 187 میں آپ استعمال کرتے ہیں وہ تابع ہے اس اختیار کے جو آئین اور قانون ہماری عدالتوں کو دیتا ہے. تو یہاں پہ جج صاحبان سے یہ بہت نہ صرف کہ میں سمجھتا ہوں غلطی ہوئی، بلکہ مزید اس کو پرپیچویٹ اس لیے کیا جا رہا ہے کہ وکلا جو ہے بیچارے ڈر کے مارے عدالت میں یہ بات نہیں کر سکتے. کیونکہ مجھے یاد ہے جب میں نے پریکٹس شروع کی تھی تو اس وقت بھی بہت سے وکلا کو میں دیکھتا تھا اور وہ کھڑے ہو کے کہتے تھے کہ جناب کے دائرہ اختیار میں یہ چیز نہیں آتی. لیکن بعد میں جو نارمز بنی اس میں یہ بدتمیزی سمجھی جاتی تھی کہ جب کوئی کھڑا ہو کے کہہ دے کہ آپ کو جورسڈکشن نہیں ہے، وہ سمجھتے تھے کہ یہ توہین عدالت کے مترادف ہو گیا. تو مجھے آبویسلی مشکل ہوتی تھی، لیکن چونکہ میں سمجھتا تھا کہ قانون جو ہے وہ کوٹ کرنا چاہیے. اب آپ نے 184(3) کی نسبت سے پوچھا تو ہم نے دیکھا کہ ایک ہمارے چیف جسٹس صاحب جو ہیں وہ ڈیم بنانے چل پڑے، پھر وہ ہسپتالوں میں گئے، پھر وہ اسکولوں میں جانا شروع کر دیا انہوں نے، اور انہوں نے بڑے بڑے محکمے جو ہے پی آئی اے کو اپنے ہاتھ میں لے لیا. پی آئی اے کے مینیجنگ ڈائریکٹر کو، پی آئی اے کی پرفارمنس جو ہے اس کو، اور ابھی موجودہ جو چیف جسٹس صاحب ہیں انہوں نے ابھی کل شاید یہ بات کی ہے، انہوں نے شاید کہا ذرا ویریفائی کر لیجیے گا، انہوں نے کہا اب تو آئین خود ہمارے پاس آ گیا. یعنی آئین اب خود آ گیا، یعنی اب وہ اتنے بڑے ہو گئے کہ اب وہ آئین جو ہے ان کو دستک دے رہا ہے. تو جہاں پہ کہ ذہن میں اس طرح کی چیز آپ کی آنی شروع ہو جائے، کیونکہ ججز کے بارے میں خاص طور پہ میں نے یہ سنا تھا ہمیشہ سے کہ نہ صرف کہ ان میں ڈیپ ڈاؤن ہیوملٹی ہوتی ہے بلکہ دے آر جینوئنلی ویری ہمبل. اور اس لیے نہیں وہ ہمبل ہوتے کہ وہ دل میں سوچتے ہیں کہ ہم بہت بڑے ہیں تو وی شوڈ ہیو اے ویری کانڈیسینڈنگ ایٹیٹیوڈ اور ہم بہت ہمبل. وہ جینوئنلی سمجھتے ہیں کہ یار ہم کچھ نہیں ہے، وی آر چینڈ، وی آر ان دا فیڈرل آف لا، وی ہیو نو ڈسکریشن، نتھنگ، اٹس اے سیکرڈ ٹرسٹ. لیکن وہ ساری جو ایک بادشاہت والی جو فیلنگ آنی شروع ہو گئی ہے رائلٹی کی، تو یہاں پہ رائلٹی کی فیلنگ مختلف لوگوں کو، مختلف طبقوں کو مختلف اوقات میں آئی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ جب تک آپ اس فیلنگ کو وہاں سے نہیں نکالیں گے، پاکستان میں جو ڈیو پروسیس ہے اس کو ہم اسٹیبلش نہیں کر سکتے. اور ڈیو پروسیس کے لیے سب سے ضروری چیز، جس طرح ابھی آپ نے بھی ایک سوال میں اشارہ کیا تھا اور میں سن رہا تھا غور سے، کہ آپ نے کہا کہ خاص طور پہ یاسر صاحب نے بھی بات کی وہ جرمنی کے حوالے سے، کہ قوانین جو ہیں ان کو ریزنیبل ہونا چاہیے، ان کو لاجیکل ہونا چاہیے، ان کو اپریسو نہیں ہونا چاہیے. تو کیا پاکستان کے کانسٹیٹیوشن میں یہ چیز ہے؟ کنسیپچولی یاسر صاحب بالکل پاکستان کے کانسٹیٹیوشن میں یہ چیز ہے، اور آرٹیکل 4 میں اس چیز کا ذکر ہے جس کو کہ ہم ڈیو پروسیس بھی کہتے ہیں. دوسرا ذکر جو کیا شامی صاحب نے آرٹیکل 2A کا، اس میں بھی یہ انبلٹ ہے کہ پاکستان میں کوئی قانون ایسا نہیں بن سکتا جو کہ انریزنیبل ہو، جو انلاجیکل ہو، جو اپریسو ہو. وہ پارلیمان بھی نہیں بنا سکتی. یہ سارا ہمارے قوانین میں ہے، لیکن ہمارے ججز جو ہیں اس جورسپروڈنس کو ڈیولپ کرنے سے قاصر رہے ہیں. بہت ساری جورسپروڈنس ڈیولپ ہوئی ہے، اتنے بھی حالات خراب نہیں ہیں. جہاں سول لا کا تعلق ہے یا فوجداری لا کا تعلق ہے، اور جو باقی جو قوانین ہیں وہاں پہ بہت جورسپروڈنس ڈیولپ ہوئی ہے. انفارچونیٹلی ایک چھوٹا سا حصہ ہے کیسز کا جس میں کہ سیاست دان انوالو ہو جاتے ہیں بڑے بڑے، وہاں پہ ججز جو ہیں ان کی بھی لائکس ڈس لائکس ہوتی ہیں. اور پاکستان میں چونکہ ججوں کی تقرریاں جو ہے اوور دا ایئر، ان میں خاصا عمل دخل ان لوگوں کا رہتا ہے جو میٹر کرتے ہیں کسی بھی وقت پہ، تو ان کی ایک نیچرل لیڈنگ ہوتی ہے اس طرح کی. اور یہ رول کانسٹیٹیوشن نے ان کو دیا نہیں تھا. اگر تو دونوں پارٹی سبمٹ کر لیں کہ ٹھیک ہے بھائی آپ آربیٹر بن جائیں تو آپ کر سکتے ہیں، لیکن یہ پولیٹیکل کوشچن جو ہیں ان کو خاص طور پہ ان کے کوڈ آف کانڈکٹ میں بھی باہر رکھا گیا. پاکستان کی ججمنٹس بھی ہیں اور یہاں تک فیصلے ہیں کہ ایکیڈیمک کوشچنز میں عدالتیں نہیں آئیں گی. لیکن وہ جو ایک ارج ہوتی ہے کہ ان کا جو آپس میں جو ریشہ دوانیاں ہوتی ہیں
وہاں پہ آ کے تو ان کے یہ جو انٹرسٹ جب کلیش کرتے ہیں تو وہ جو جورسپروڈنس ڈیولپ ہوتی ہے وہ پھر ساری قوم کو مسلیڈ کرتی ہے. تو وہ کیوٹک جورسپروڈنس ہے وہ میں نے ایک دن پورا ٹیبولیٹ کیا تھا, وہ ملا کے اس کے 15 سے 20 کیسز بنتے ہیں. آج نیا سپریم کورٹ آپ بٹھائیں, ساری پارلیمان بیٹھے, پورا سپریم کورٹ لے آؤ, ان میں سے بھی ریٹین کریں جو اچھے ہیں, اور وہ سارے بیٹھے صرف 15 سے 20 کیسز جو ہے 1 سے 2 ماہ میں ان کو ختم کریں, پاکستان کی جورسپروڈنس کی نوک پلک سبر جائے گی, اور یہ جو 184(3) ہے یہ ان ریئل اسپرٹ انشاءاللہ انٹروڈیوس ہو جائے گی. یہ کوئی ایسی امپاسبل بات نہیں ہے, اور اس لیے میں کہتا ہوں آج کے ٹاپک کے نسبت سے کہ ڈریم جو ہے اٹ از اچیویبل اینڈ انشاءاللہ اٹ ول بی اچیوڈ. Thank you, sir. Very well said. Very well.